वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम तबलीग का दूसरा मरहला यानी खुला प्रचार के बारे में पढ़ेंगे। खुला प्रचार करने का पहला हुक्म। इस बारे में सबसे पहले अल्लाह का यह कथन आया, आप अपने करीबी रिश्तेदारों को अल्लाह के अजाब से डराएं। यह सूरह शोरा की आयत है और इस सूरह में सबसे पहले हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का वाक़या बयान किया गया है, यानी यह बताया गया है कि किस तरह हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की नबूवत की शुरुआत हुई। फिर आखिर में उन्होंने बनी इसराइल सहित हिजरत करके फ़िरऔन और उसकी कौम से निजात पाई और फ़िरऔन और आले फ़िरऔन को डुबो दिया गया। दूसरे शब्दों में यह उल्लेख तमाम मरहलों पर छाया हुआ है जिनसे हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और फ़िरऔनी कौम को अल्लाह के दीन की दावत देते हुए गुज़रे थे। मेरा ख़याल है कि जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी कौम के अंदर खुल कर प्रचार करने का हुक्म दिया गया तो इस मौके पर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की घटना का यह विवरण इसलिए दिया गया ताकि खुल्लम खुल्ला दावत देने के बाद जिस तरह झुटलाने और अन्याय और अत्याचार की कार्रवाइयों से मामला पड़ने वाला था, उसका एक नमूना आप और सहाबा कराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के सामने मौजूद रहे। दूसरी ओर इस सूरह में पैगंबरों को झुटलाने वाली कौमें जैसे फ़िरऔन और कौमे फ़िरऔन के अलावा कौमे नूह, आद, समूद, कौमे इब्राहीम, कौमे लूत और असहाबुल ऐका के अंजाम का भी उल्लेख है। इसका मकसद शायद यह है कि जो लोग आपको झुटलाएं उन्हें मालूम हो जाए कि झुटलाने पर आगरा की स्थिति में उनकी अंजाम क्या होने वाला है और वह अल्लाह की ओर से किस किस्म की पकड़ से दोचार होंगे। साथ ही ईमान वालों को मालूम हो जाए कि अच्छा अंजाम उन्हीं का होगा, झुटलाने वालों का नहीं। रिश्तेदारों में तबलीग। बहरहाल इस आयत के उतरने के बाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहला काम यह किया कि बनी हाशिम को जमा किया। आप उनके साथ बनी मुतल्लिब बिन अब्द मुन्नाफ की भी एक जमात थी। कुल 46 आदमी थे, लेकिन अबू लहब ने बात लपक ली और बोला, देखो ये तुम्हारे चचा और चचेरे भाई हैं, बात करो लेकिन नादानी छोड़ दो और ये समझ लो कि तुम्हारा परिवार सारे अरब से मुकाबले की ताब नहीं रखता और मैं सबसे ज़्यादा हकदार हूँ कि तुम्हें पकड़ लूँ। बस तुम्हारे लिए तुम्हारे बाप का परिवार ही काफ़ी है और अगर तुम अपनी बात पर कायम रहते हो तो यह बहुत आसान होगा कि कुरैश के सारे कबीले तुम पर टूट पड़े और बाकी अरब भी उनकी सहायता करें। फिर मैं नहीं जानता कि कोई व्यक्ति अपने बाप के परिवार के लिए तुमसे बढ़कर तबाही और बर्बादी की वजह होगा। इस पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चुप्पी साध ली और उस सभा में कोई बात न की। इसके बाद आपने उन्हें दोबारा जमा किया और इरशाद फरमाया, तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए हैं, मैं उसका गुणगान करता हूँ और उसे मदद चाहता हूँ, उस पर ईमान रखता हूँ, उसी पर भरोसा करता हूँ और यह गवाही देता हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं, वह अकेला है, उसका कोई शरीक नहीं। फिर आपने फरमाया, रहनुमा अपने घर के लोगों से झूठ नहीं बोल सकता। उस खुदा की कसम जिसके सिवा कोई माबूद नहीं,
میں تمہاری اور مکھیہ روپ سے اور لوگوں کی اور سامانیہ روپ سے اللہ کا رسول بھیجا ہوا ہوں۔ خدا کی قسم تم لوگ اسی طرح موت سے دوچار ہوگے جیسے سو جاتے ہو، اور اسی طرح اٹھائے جاؤ گے جیسے سو کر جاگتے ہو۔ پھر جو کچھ تم کرتے ہو اس کا تم سے حساب لیا جائے گا۔ اس کے بعد یا تو ہمیشہ کے لیے جنت ہے یا ہمیشہ کے لیے جہنم۔ اس پر ابو طالب نے کہا، نہ پوچھو ہمیں تمہیں سہیوگ دینا اتنا کتنا پسند ہے، تمہاری نصیحت کتنی اپنانے لائق ہے، اور ہم تمہاری بات کتنی سچی جانتے مانتے ہیں، اور یہ تمہارے باپ کا پریوار جمع ہے اور میں بھی ان میں کا ایک ویکتی ہوں۔ انتر اتنا ہے کہ میں تمہاری پسند پوری کرنے کے لیے ان سب میں آگے آگے ہوں، اس لیے تمہیں جس بات کا حکم ہوا ہے اسے انجام دو۔ خدا کی قسم میں تمہاری لگاتار حفاظت اور مدد کرتا رہوں گا، البتہ میری طبیعت عبد المطلب کا دین چھوڑنے پر راضی نہیں۔ ابو لہب نے کہا، یہ خدا کی قسم برائی ہے، اس کے ہاتھ دوسروں سے پہلے تم لوگ خود کی پکڑ لو۔ اس پر ابو طالب نے کہا، خدا کی قسم جب تک جان میں جان ہے ہم ان کی رکشا کرتے رہیں گے۔ صفا کی پہاڑی پر جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اچھی طرح اطمینان کر لیا کہ اللہ کے دین کے پرچار کے سمے ابو طالب ان کا سمرتھن کریں گے، تو ایک دن آپ نے صفا پہاڑی پر چڑھ کر یہ آواز لگائی، یا صباحا! یہ پکار سن کر قریش کے قبیلے آپ کے پاس جمع ہو گئے، اور آپ نے انہیں خدا کی توحید، اپنی رسالت اور آخرت کے دین پر ایمان لانے کی دعوت دی۔ اس گھٹنا پر ایک ٹکڑا صحیح بخاری میں ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، سے اس طرح روایت ہے کہ کیا گیا ہے کہ جب آیت اور ڈراؤ اپنے قریبی رشتہ داروں کو اتری تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صفا پہاڑی پر چڑھ کر قریش کے خاندانوں کو آواز لگانی شروع کی، اے بنی فہ، اے بنی عدی، یہاں تک کہ سب کے سب اکٹھا ہو گئے۔ اگر کوئی آدمی خود نہ جا سکا تو اپنے دودت بھیج دیا کہ دیکھو معاملہ کیا ہے۔ تاتپر یہ ہے کہ قریش آ گئے، ابو لہب بھی آ گیا۔ اس کے بعد آپ نے فرمایا، تم لوگ یہ بتاؤ، اگر میں یہ خبر دوں کہ ادھر گھاٹی میں گھڑسواروں کی ایک ٹولی ہے جو تم پر چھاپا مارنا چاہتی ہے، تو کیا تم مجھے سچا مانو گے؟ لوگوں نے کہا، ہاں، ہم نے آپ پر سچ کی ہی تجربہ کیا ہے۔ آپ نے فرمایا، اچھا، تو میں تمہیں ایک سخت عذاب سے پہلے خبردار کرنے کے لیے بھیجا گیا ہوں۔ اس پر ابو لہب نے کہا، تو سارے دین غارت ہو، تو نے ہمیں اس لیے جمع کیا تھا۔ اس پر سورۃ تبت یدا ابی لہب اتری، ابو لہب کے دونوں ہاتھ غارت ہوں اور وہ خود غارت ہو۔ اس گھٹنا کا ایک اور ٹکڑا امام مسلم نے اپنی صحیح میں ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کیا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ جب آیت اور ڈراؤ اپنے قریبی رشتہ داروں کو اتری تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پکار لگائی۔ یہ پکار عام بھی تھی اور خاص بھی۔ آپ نے کہا، اے قریشیو، اپنے آپ کو جہنم سے بچاؤ، اے بنی کعب، اپنے آپ کو جہنم سے بچاؤ، اے محمد کی بیٹی فاطمہ، اپنے آپ کو جہنم سے بچاؤ، کیونکہ میں تم لوگوں کو اللہ کی پکڑ سے بچانے کچھ بھی ادھیکار نہیں رکھتا۔ البتہ تم لوگوں سے خاندانی رشتہ داریوں کے تعلقات ہیں جسے میں اس کی تری کے مطابق تر کروں گا۔ یہ پکار پرچار کا چرم بندو تھی۔
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے سب سے قریبی لوگوں پر اسپشٹ کر دیا تھا کہ اب اس روایت کی پشتی ہی پر تعلقات بگڑ سکتے ہیں، اور جس نسلی اور قبائلی تنگ نظری پر عرب قائم ہے وہ اس خدائی ڈراوے کی گرمی میں پگھل کر ختم ہو چکی ہے۔ شکریہ۔